بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ایف سی کی جانب سے بڑی ہی زبردست ویکینسیز کے اناؤنسمنٹ کر دی گئی. سو آج کے اس ویڈیو میں کمپلیٹ انفارمیشن بتاؤں گا, ویڈیو کو کنٹینیو واچ کیجیے گا. سب سے پہلے ان کی تفصیلات کو پڑھنے کے لیے اور جاننے کے لیے آپ نے گوگل پر آنا ہے. یہاں پہ آنے کے بعد آپ نے ٹائپ کرنا ہماری ویب سائٹ کا نام گرین GreenJobs9.com. سمپل اپنے GreenJobs9.com ٹائپ کر کے سرچ کر لینا ہے. جس سے آپ سرچ کریں گے سو یہاں پر جو فرسٹ نمبر پر ویب سائٹ ہوگی آپ نے اسی ویب سائٹ کو اوپن کر لینا ہے. اس کے علاوہ اس ویب سائٹ کا جو لنک ہے وہ میں آپ کو ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا. سمپل اوپن کرنے کے بعد آپ نے کرنا کیا, نیچے کی جب اسکرول آن کر لینا ہے. اسکرول آن کرنے کے بعد یہاں پر دیکھیں لیٹسٹ جابس اپ ڈیٹ والے باکس میں آپ کو پہلی پوسٹ ہوگی پاک آرمی جابس 2021. ٹھیک ہے, سمپل آپ نے اپلائی آن لائن پر کلک کر کے اس پوسٹ کو اوپن کر لینا ہے. جیسے آپ اس پوسٹ کو اوپن کریں گے سو اس طرح کا انٹرفیس آ جائے گا. سمپل آپ نے نیچے کی جب اسکرول آن کر لینا ہے. آرمی ایف سی جابس میں بھرتیاں, یہاں پر ان کی مکمل تفصیلات لکھی ہوئی ہیں جن میں نیوز پیپر لیٹسٹ اپ ڈیٹ لاسٹ ڈیٹ ڈپارٹمنٹ نمبر آف ویکینسیز لوکیشن وغیرہ ایجوکیشن وغیرہ لکھی ہوئی ہے. اس کے علاوہ کوالیفیکیشن ایج لمٹ چیسٹ ہائٹ وغیرہ کی بھی ڈیٹیلز یہاں پر دی ہوئی ہیں اور اپلائی کیسے کرنا ہے ان کی تفصیلات بھی یہاں پر لکھی ہوئی ہیں. نیچے جو ان کی دونوں ایڈورٹائزمنٹس ہیں ٹھیک ہے وہ بھی میں نے یہاں پر اپلوڈ کر دیں, آپ ان کو ایزیلی یہاں سے آ کر ریڈ کر لیجیے گا. سو ویڈیو کو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. بٹ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں اور ہو سکے تو فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کر دیں تاکہ مزید جتنے بھی لوگ ہیں وہ بھی ان سے فائدہ اٹھا سکیں. سو میں ملتا ہوں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.